یہ نماز پل صراط پر نور کا ذریعہ بن جائے گی. مومن کے پاس وہ نور ہوگا جو اس کے دائیں اور اس کے آگے آگے دوڑ رہا ہوگا. منافق جس کے لیے نماز بھاری تھی, منافق جو نماز میں سستی کرتا تھا, منافق جس کی گردنیں گرانی سے رک جاتی تھی, اس کی روشنی پل صراط پر اس کے پاؤں کے انگوٹھے میں ٹمٹما رہی ہوگی.